Hi everyone, Assalamu alaikum. Today is September 6th, 2024, the same day we observe Defense Day. So I wish you happy Defense Day with great success and peaceful, united and prosperous Pakistan. May Pakistan live long. आज के डॉन एडिटोरियल का एक अहम टॉपिक जिसका टाइटल पॉजिटिव ओवरचर्स है, पढ़ेंगे। पॉजिटिव का मतलब मुस्बत, ओवरचर्स का मतलब होता है इब्तदाई तजावीज़ जिसमें आप किसी को सुलह की पेशकश करते हैं, या फिर ओवरचर्स का मतलब ये भी हो सकता है कि दो ग्रोहों या दो लोगों के दरमियान मज़ाकरात का आगाज़, रंजिश या इख्तलाफ के बाद दोबारा दोस्ती होने के चांसेस। बेटर लेट देन नेवर एज दे से, जैसा कि वो कहते हैं देर से पहुंचना कभी ना पहुंचने से बेहतर है, ये प्रोवर्ब है। द ऑनगोइंग अनरेस्ट इन बलोचिस्तान वाज फाइनली रेस्ड, बलोचिस्तान में रवां बेचैनी आखिरकार खड़ी हुई उभरी। कैसे? फ्रॉम अ ह्यूमैनिटेरियन पर्सपेक्टिव ऑन वेडनेसडे, बुध को एक इंसानियत के तनाजुर में, ह्यूमैनिटेरियन इंसानियत परस्ती और पर्सपेक्टिव का मतलब होता है तनाजुर, विद वेरियस अपोजिशन लीडर्स पुश फॉर पॉलिटिकल सॉल्यूशंस, मुख्तलिफ हिज़्ब इख्तलाफ के रहनुमाओं ने सियासी हलों को कराने की कोशिश की। पुश फॉर का मतलब होता है किसी काम को सर अंजाम दिलवाने की कोशिश करना जिसे आप अहम समझते हैं। किसके लिए सियासी हल? टू द डीपनिंग क्राइसिस, बदतर होते हुए बहरान का। डीपन का मतलब है बदतर होना, मजीद खराब होना, इसके लिए आप दूसरा वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं एग्रवेट। दैट हैज़ इनगल्फ्ड द प्रोविंस इन रिसेंट डेज, जिसने हालिया दिनों में पूरे सूबे को महसूर कर लिया। इनगल्फ का मतलब होता है मुकम्मल तौर पर घेर लेना, मुतासर करना। सेपरेटली, अलग अलग। Representatives from both the government and the opposition also approached अख्तर मैंगल, दोनों हुकूमत और हिज़्ब इख्तलाफ से नुमाइंदों ने अख्तर मैंगल के पास भी गए। अप्रोच का मतलब करीब जाना, रसाई हासिल करना। लीडर ऑफ हिज फैक्शन ऑफ द बलूचिस्तान नेशनल पार्टी, जो कि नेशनल पार्टी BNP के अपने ग्रोह का रहनुमा है। फैक्शन का मतलब होता है ग्रोह, छोटे ग्रोह को बोलते हैं। किस लिए उसको अप्रोच किया है? टू कन्विंस द वेटरन पॉलिटिशियन, तजर्बाकार सियासतदान को कायल करने के लिए। किस बात पे? टू सेंड हिज रेजिग्नेशन फ्रॉम द नेशनल असेंबली, कि नेशनल असेंबली से अपने इस्तीफे को ख़त्म करे। रिसेंट का मतलब ख़त्म करना, और इसके लिए दूसरा वर्ड आप बोलेंगे रिवोक। रेजिग्नेशन इस्तीफा। एंड कंटिन्यू हिज एडवोकेसी एंड स्ट्रगल फॉर द राइट्स ऑफ द पीपल, और लोगों के हकूक़ के लिए जिद्दोजहद और अपनी वकालत जारी रखे। कौन से लोग? ऑफ हिज प्रोविंस, उसके अपने सूबे के लोग। कैसे? थ्रू पार्लियामेंट, पार्लिमान के जरिए। इट अपीयर्स दैट द अनाउंसमेंट ऑफ मिस्टर मैंगल्स डिसीजन, ऐसा लगता है कि मिस्टर मैंगल के फैसले का ऐलान। कौन सा फैसला? टू क्विट द असेंबली अ डे अर्लियर, एक दिन कबल असेंबली छोड़ने का। क्विट का मतलब छोड़ना, तर्क करना। वाज व्हाट फाइनली शॉक द कंट्रीज पॉलिटिकल लीडरशिप अवेक, ये था जिसने आखिरकार मुल्क की सियासी क़यादत को हिलाकर झंझोड़ कर जगाया। शॉक इज अ पास्ट फॉर्म ऑफ शेक, शेक का मतलब हिलाना। इट इज़ होप्ड, उम्मीद की जाती है, दैट द कंसर्न्स ही हैज़ रेज्ड, के तशवीशात जो उसने उठाई हैं, रिगार्डिंग द वर्सनिंग सिचुएशन इन बलूचिस्तान, बलूचिस्तान में ख़राब होती हुई सूरत हाल के हवाले से, एंड इट्स काजेज़ हैव बीन रजिस्टर्ड, और उसकी वजूहात जो इजहार की गई हैं, एंड विल नो बी कंसिडर्ड, और अब उन पर गौर किया जाएगा, विद ऑल द सीरियसनेस, पूरी संजीदगी के साथ, दे डिज़र्व, जिसकी वो मुस्तहिक है। इट वॉज पार्टिकुलरली इनकरेज टू नोट, ये देखना खुसूसन हौसला अफजा था। क्या? द पॉलिटिकल लीडर्स रिफ्यूजिंग टू फ्रेम बलूचिस्तान्स प्रॉब्लम्स इन ब्लैक एंड वाइट, के सियासी रहनुमा जो बलूचिस्तान के मसाइल को तहरीरी शक्ल में इहाता करने से इनकार करते थे। फ्रेम का मतलब इहाता करना, इन ब्लैक एंड वाइट ये इडियम है जिसका मतलब होता है तहरीरी शक्ल में। इंस्टेड, इसकी बजाय, दे आल्सो हाईलाइटेड द पॉलिसीज,
وہ بھی ان پالیسیوں کو اہمیت دیں گے. ہائی لائٹ کا مطلب ہوتا ہے اہمیت دینا. دوسرا ورڈ اس کے لیے آپ استعمال کریں گے emphasize. کون سی پالیسی ہیں؟ دیٹ دا اسٹیٹ ہیز امپوزڈ آن دا پیپل آف دا پروونس، کہ ریاست نے جو صوبہ کے لوگوں کے اوپر مسلط کی ہیں. امپوز کا مطلب مسلط کرنا. while denying them their right to self representation and self governance، جبکہ انہیں خود نمائندگی اور خود گورننس کے حق سے محروم کر کے. اٹ از ہوپڈ دیٹ، امید کی جاتی ہے کہ دس از ٹیکن ایز اے پازیٹیو اوورچر فرام دا سویلین لیڈرشپ، اسے ایک مثبت ابتدائی اشارے کے طور پر لیا یا سمجھا جائے گا سویلین قیادت سے، بائی دا پیپل آف بلوچستان، بلوچستان کے لوگوں سے. ایٹ اے ٹائم وین ڈسٹرسٹ بٹوین دا اسٹیٹ اینڈ دی لیٹر سیمس ٹو بی ڈیپننگ ایٹ این ایکسلریٹنگ پیس، اس وقت جب ریاست اور مؤخر ذکر کے درمیان بے اعتقادی لگتا ہے بڑھتی جا رہی تھی ایک تیز رفتاری کے ساتھ. ڈیپن کا مطلب ہوتا ہے بڑھنا، ایکسلریٹنگ تیزی، پیس کہتے ہیں رفتار کو، تیز رفتاری. اٹ واز آلسو پازیٹیو، یہ بات بھی مثبت ہے. کیا؟ دیٹ دا پالیٹیشین لیڈرز پریزنٹ ایٹ دا میٹنگ آف دا تحریک تحفظان ایان پاکستان، کے سیاسی رہنما جو تحریک تحفظان ایان پاکستان کے اجلاس میں موجود تھے، اپوزیشن الائنس، مخالف اتحاد کے، ایگریڈ آن دی نیڈ فار اے اسپیشل سٹنگ آف پارلیمنٹ، پارلیمان کی ایک مخصوص بیٹھک کی ضرورت پر متفق ہو گئے. کس کے لیے؟ ٹو ڈسکس دا سچویشن ان بلوچستان، جو بلوچستان میں صورتحال کو بحث کرے گی. اف اٹ مٹیریلائزز، اگر یہ بات صحیح نکلتی ہے. مٹیریلائز کا مطلب ہوتا ہے شرمندہ تعبیر ہونا یا کسی بات کا درست نکلنا. اٹ شوڈ بی آفرڈ ایز اے پلیٹ فارم، تو اسے ایک پلیٹ فارم کے طور پہ پیش کیا جائے گا. کس کے لیے؟ فار دی وائسز آف دیٹ پروونسز سٹیزنز، اس صوبے کے شہریوں کی آواز کے لیے. اٹ کوڈ ریلیز سم آف دیئر پینٹ اپ فرسٹریشنز، یہ ان کی جذباتی مایوسیوں کو نکلنے دے گا. ریلیز کا مطلب ہوتا ہے رہا کرنا، نکلنا، اور اس کے لیے آپ دوسرا ورڈ لگائیں گے لیٹ گو، لیٹ لوس. اینڈ گیو دا اسٹیٹ سم مور ٹائم ٹو کریکٹ اٹس کورس دیئر، اور ریاست کو کچھ وقت دے گا اپنا راستہ درست کرنے کے لیے. دیر از نو ڈاؤٹ، اس بات میں کوئی شک نہیں. کس بات میں؟ that the deteriorating security situation in the province needs urgent responses from the state، کہ صوبے میں خراب ہوتی ہوئی سیکیورٹی کی صورتحال ریاست سے فوری رد عمل کا تقاضا کرتی ہے. ڈیٹیریوریٹ کا مطلب ہوتا ہے خراب ہونا، بدتر ہونا، اور نیڈ کا مطلب تقاضا کرنا، ارجنٹ، فوری، ریسپانسز جواب یا رد عمل. ہاؤ ایور، تاہم، ایز ہیز بین سین ان دا پاسٹ، جیسا کہ ماضی میں دیکھا گیا ہے، unless these responses are carefully calibrated، جب تک یہ رد عمل احتیاط کے ساتھ تعین نہیں کیے جاتے. کیلیبریٹ کا مطلب ہوتا ہے پیمائش کر کے، تعین کر کے. they can cause a much bigger conflagration، تو یہ ایک بڑے آگ کے جلاؤ کا باعث بن سکتے ہیں. conflagration کا مطلب ہوتا ہے آگ کا بڑا جلاؤ. The policies that have allowed resentment and disaffection to grow، وہ پالیسیاں جنہوں نے غم و غصے کے احساس اور عدم اطمینان کو بڑھنے دیا. ریزنٹمنٹ کا مطلب غم و غصے کا احساس، ڈس افیکشن کا مطلب عدم اطمینان. انٹرنچڈ، اتنا سخت. انٹرنچ کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی بات کا جڑ پکڑ جانا اور سخت ہو جانا کسی رویے کا، کہ وہ اب ختم نہ ہو کیا جا سکے. کن میں؟ امنگ دا پیپل آف بلوچستان، بلوچستان کے لوگوں میں. آر ویل نون اینڈ ویل ڈسکسڈ، اچھے سے معلوم ہے، اچھے سے بحث کیے گئے. دے مسٹ بی ڈسکارڈیڈ نو، اب ان سے لازم نجات حاصل کی جائے. ڈسکارڈ کا مطلب نجات حاصل کرنا، اور اس کے لیے ایڈیم ہے گیٹ ریڈ آف. دا بلوچ پیپل شوڈ بی گیون دا پیس ان دا پولیٹیکل اسفیئر، بلوچ لوگوں کو سیاسی فضا میں اسپیس دی جائے. دے ہیو لانگ ڈیمانڈیڈ فرام دی اسٹیٹ، جس کا انہوں نے ریاست سے بڑی دیر سے مطالبہ کیا ہے. اٹ ہیز بین ڈیپلی الارمنگ ٹو ہیئر، یہ بات سننا انتہائی خوفناک ہے. کون سی؟ اے بلوچ نیشنلسٹ لائک مسٹر مینگل،
ایک بلوچ قومیت پرست جیسا کہ مسٹر مینگل ہے who choose mainstream politics instead of separatism، جس نے علیحدگی کی بجائے مقبول عام سیاست کا انتخاب کیا۔ مین سٹریم کا مطلب عام رجحان۔ وہ کیا ہے؟ وری اباؤٹ دا یوتھ آف بلوچستان، بلوچستان کے نوجوانوں کے متعلق پریشان ہیں۔ کیوں؟ ٹیکنگ ٹو دا ماؤنٹنس، جو کہ پہاڑوں میں نکل رہے ہیں۔ ٹیک ٹو کا مطلب ہوتا ہے نکل جانا، جیسے کہتے ہیں نا جنگل میں نکل جانا۔ ٹیک ٹو دا فارسٹ، ٹیک ٹو دا ماؤنٹنس، پہاڑوں میں نکل جانا۔ کیوں؟ بیکاز دے ہیو لاسٹ فیتھ ان ڈیموکریسی، کیونکہ وہ جمہوریت پر یقین کھو چکے ہیں۔ پاکستان کانٹ افورڈ فار اینی آف اٹس ینگ پاپولیشنز ٹو بی اینگری اینڈ ڈس انگیجڈ، پاکستان اپنی کسی بھی نوجوان آبادی کا ناراض ہونا اور الگ ہونا برداشت نہیں کر سکتا۔ ڈس انگیج کا مطلب ہے الگ ہونا۔ نو نیشن کین پروگریس، کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی while a segment of its citizenry is kept from realizing its potential، جب تک وہ اپنے شہریوں کے ایک گروہ کو اپنی مخفی طاقت کے جاننے سے دور رکھے۔ There is an urgent need for the state to acknowledge this، ریاست کا اس بات کو تسلیم کرنا اشد ضروری ہے۔ اکنالج کا مطلب یہاں پر تسلیم کرنا۔